بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات کریں گے آج ایک ایسے وظیفہ کے متعلق کہ جس کے کرنے سے انسان کے جو چہرے کی رونق ہے وہ بحال رہتی ہے اور ہمیشہ اس کا چہرہ جو ہے وہ خوبصورت رہتا ہے. تو یہ اللہ رب ذوالجلال کا اسم گرامی ہے اور آیہ کریمہ ہے قرآن کریم کی. اللہ نور السماوات والارض, یہاں پر اللہ رب ذوالجلال کا اسم ذاتی ہے اور اللہ نور السماوات والارض, اس کو صرف اور صرف 11 بار جو بندہ پڑھ کر صبح سویرے جو ہے وہ پڑھ کر باوضو وہ ہاتھ جو ہے ان پر پھونک مار کے منہ پر مل لیتا ہے تو ہاتھ منہ پر لگا لینے سے جو ہے اس کے پڑھنے سے اللہ رب ذوالجلال جو ہے اس بندے کے چہرے کو بارونق رکھتا ہے اور اس چہرے کی جس کے اوپر روزانہ یہ پڑھ کر انسان دم کر لیتا ہے اس کی جو رونق ہوتی ہے وہ ہمیشہ برقرار رہتی ہے. امید کی جا سکتی ہے مختصر ترین الفاظ میں جو آپ کو آسان ترین گائیڈ لائن بتائی گئی ہے اس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. پھر بھی اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ لوگ کامنٹس کر سکتے ہیں, انشاءاللہ العزیز مکمل طور پر یہ کوشش کی جائے گی کہ آپ کو آگاہ کر دیا جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.